रहमान रहीम। इलेक्ट्रो इंजीनियरिंग यूट्यूब चैनल पर तमाम ख़वातीन हज़रात को खुश आमदीद। मुझे उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे। आज की वीडियो जनाब एक स्पेशल वीडियो है। एक साहब हैं, उनकी फरमाइश पर है ये वीडियो। उनका नाम है मोहम्मद जैद। तो ये जैद साहब की फरमाइश पर ये वीडियो बन रही है जनाब। इंडिया से उन्होंने फरमाइश की थी, लिहाजा मैं उनकी ये फरमाइश आज पूरी कर रहा हूँ इंशाअल्लाह। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। रिपेयर सीक्वेंस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक सर्किट्स। अगर आपके पास कोई मशीन आती है, कोई सर्किट आता है रिपेयर के लिए, तो उसका रिपेयर का तरीक़ाकार क्या होगा, क्या सीक्वेंस होगा, किस चीज़ से आपने शुरू करनी है रिपेयर और किस चीज़ पे जाके आपने ख़त्म करनी है, ये आज का मेरा मौजू है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला काम ये है कि आप ये कंफर्म कर लें कि क्या प्रॉब्लम सर्किट में ही है। ऐसा तो नहीं है प्रॉब्लम कहीं और है, हम खामखा सर्किट के पीछे पड़े हुए हैं। तो ये पहले जो है ना कंफर्म कर लीजिए कि इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में ही प्रॉब्लम है। जैसे मैं एक मिसाल देता हूँ डीसी इन्वर्टर एसी की, क्योंकि उसका पीसीबी में अगर प्रॉब्लम है तो फिर तो पीसीबी की तरफ हम जाएंगे, रिपेयर करेंगे। पता चला जो है ना ख़राब उसका कोई सेंसर है और हमने पीसीबी निकाल के उसके पीछे पड़ गए हम लोग रिपेयर करने के लिए। ठीक है, तो ये पहले कंफर्म कर लेना चाहिए कि सर्किट में ही प्रॉब्लम है। नंबर 2, परफॉर्म विजुअल इंस्पेक्शन। विजुअल इंस्पेक्शन पहले कर लीजिए पीसीबी का, सर्किट का। ये याद रहे कि इंस्पेक्शन से पहले तमाम कैपेसिटर्स को डिस्चार्ज कर लीजिए जो सर्किट में लगे होंगे, ख़ास तौर पर फिल्टर सर्किट्स, फिल्टर कैपेसिटर्स, क्योंकि फिल्टर कैपेसिटर्स की वैल्यू कुछ ज़्यादा होती है तो उनमें चार्ज भी ज़्यादा स्टोर होता है। तो अब आपने विजुअल इंस्पेक्शन शुरू करनी है। सबसे पहला काम ये करना है कि आप बर्न्ड कंपोनेंट्स की तरफ जाएं। तो कोई कंपोनेंट जला हुआ आपको नज़र आता है, कोई रजिस्टर जला हुआ है, क्योंकि रजिस्टर, कार्बन रजिस्टर्स जो हैं ये आमतौर पर जलकर काले हो जाते हैं। तो कोई ऐसा रजिस्टर है जो जला हुआ है, या कहीं ऐसा है कि आपको कार्बन का निशान मिल रहा है जलने पर पीसीबी के ऊपर, या कहीं ऐसी कोई चीज़ है जो बाहर जली हुई आपको नज़र आती है, तो ये आपने पहला काम करना है। अगर कोई चीज़ है तो उसको रिप्लेस कीजिए, चेक कीजिए, और अगर नहीं है तो अब आप ओवर हीटिंग सिम्टम्स को ढूंढिए कि कहीं, क्योंकि ओवर हीट अगर कोई चीज़ होती है तो वो अपने सिम्टम्स छोड़ती है पीसीबी के ऊपर। कोई चीज़ ब्राउन हो गई है, ओवर हीट होकर जलने की तरफ जा रही है कोई चीज़, तो ऐसी चीज़ को तलाश कीजिए और ऐसे कंपोनेंट को रिप्लेस कीजिए। नंबर 3, डैमेज्ड कंपोनेंट्स। अब डैमेज्ड कंपोनेंट बाहर अगर आपको कोई मिल जाता है, जैसे कोई रजिस्टर है वो टूटा हुआ है, या कोई कैपेसिटर है वो बर्स्ट किया हुआ है, क्योंकि फिल्टर कैपेसिटर, बड़े कैपेसिटर जो होते हैं ये आमतौर पर बर्स्ट कर जाते हैं। कोई ऐसा बर्स्ट किया हुआ कैपेसिटर है तो उसको रिप्लेस कीजिए। आमतौर पर ये जो कैपेसिटर्स होते हैं, इलेक्ट्रोलाइटेड कैपेसिटर्स, इनके अंदर जो इलेक्ट्रोलाइट होता है, जब ये फटते हैं तो ये इलेक्ट्रोलाइट पूरी चैसी के ऊपर फैल जाता है। और ये याद रखें कि इलेक्ट्रोलाइट जो है ना ये सेमीकंडक्टर होता है। तो अगर पीसीबी के ऊपर ये गिर गया है तो पहले पीसीबी को पहले साफ कर लीजिए, उसके बाद उसको रिपेयर कीजिए और फिर मतलब जो है उसको सर्किट में लगाइए, उसकी पावर ऑन कीजिए। आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट है कि बर्स्ट कंपोनेंट्स जो है या स्पेशली फिल्टर्स जो हैं उनको आप चेक कर लीजिए। फिर सेफ्टी कंपोनेंट्स। सेफ्टी कंपोनेंट्स जो हैं जैसे फ्यूजेस होते हैं, लो वैल्यू रजिस्टर्स होते हैं, उनको चेक कर लीजिए। तो ऐसे कोई चीज़ तो नहीं आपको मिलती वो जो जली हुई हो, खराब हो, टूटी हुई हो,
ٹھیک ہے. جیسے فیوز ہے، اب ظاہر تو وہ بالکل ٹھیک نظر آئے گا، اگر وہ اڑا ہوا ہے، اس کا کنیکشن نہیں ہے اندر سے وہ برن ہو گیا ہے، تو ایسے فیوز کو ریپلیس کیجئے. تو یہ تو تھی جناب ویژول انسپیکشن. آگے بڑھتے ہیں پاور سپلائی. اب سب سے پہلے جب ہم اس کی پاور آن کریں گے تو سب سے پہلے جو ہے وہ اس کی پاور سپلائی چیک کریں گے. یہ یاد رکھیے، کوئی بھی سرکٹ ہو دنیا جہان کا، سب سے پہلے اس کی اگر ہم نے ریپیئر کرنا ہے تو ہم اس کی پاور سپلائی چیک کریں گے. کیا وولٹیج سارے ٹھیک آ رہے ہیں پاور سپلائی سے؟ آؤٹ پٹ وولٹیج ٹھیک ہیں سارے؟ تو سب سے پہلا کام ہم یہ کریں گے کہ اے سی سیکشن چیک کریں گے پاور سپلائی کا، اور پھر ڈی سی آؤٹ پٹ وولٹیج چیک کریں گے. اگر ڈی سی آؤٹ پٹ وولٹیج سارے ٹھیک ہیں تو اے سی سیکشن ٹھیک ہی ہوگا. اگر کوئی جو ہے وولٹیج مسنگ ہے تو دیکھیے اس کے سیریز میں جو سیفٹی رجسٹر ہوتا ہے وہ تو نہیں جلا ہوا، وہ اگر جلا ہوا تو اس کو ریپلیس کیجئے. اب ہم ازیوم کر رہے ہیں کہ سارے ڈی سی وولٹیج ٹھیک ہیں. اگر کوئی وولٹیج مسنگ ہے تو ظاہر آپ نے اس کے چیک کر لیا، فیوز چیک کر لیا، رجسٹر چیک کر لیا، اس کی سیریز رجسٹر چیک کر لیا سیفٹی کا، اور اس کو ریپلیس کر دیا تو وہ وولٹیج آ جائیں گے. اب جو بھی کمپوننٹ آپ کو ملتا ہے ڈیفیکٹو، اس کو ریپلیس کر لیجئے، چاہے وہ فیوز ہے چاہے وہ رجسٹر ہے. پھر جب سارے پاور سپلائی وولٹیج ٹھیک ہو جاتے ہیں، وہ نارمل ہو جاتے ہیں، اب آپ پاور سپلائی کو آف کر لیجئے، اس کو بند کر دیجئے، اس کے وولٹیج وغیرہ سارے، اینڈ چیک فار پاور کمپوننٹس. پاور کمپوننٹس جو اس کے اندر لگے ہوئے ہیں، پاور کمپوننٹس عام طور پر ہیٹ سنک کے ساتھ لگے ہوتے ہیں یا ہیٹ سنک کے نیچے لگے ہوتے ہیں، ان کو چیک کیجئے. جلے ہوئے کوئی جلا ہوا کمپوننٹ ہے، الیکٹریکلی ان کو چیک کر لیجئے ملٹی میٹر سے، یا جو بھی اس کی ٹیسٹر ہے اس سے چیک کر لیجئے کہ وہ ٹھیک ہیں. اگر کوئی خراب کمپوننٹ ہے تو اس کو ریپلیس کیجئے. اب جب یہ سارے پاور کمپوننٹس بھی آپ نے چیک کر لیے کہ آپ کو کوئی بھی ان میں سے خراب بھی نہیں ہے اور کوئی جلا ہوا بھی نہیں ہے، تو اب اس کے سرکٹ کے ان پٹس سارے چیک کر لیجئے. ٹھیک ہے، مثلا مائکرو کنٹرولر پر 5 وولٹ آ رہے ہیں. اسی طریقے سے جہاں جہاں اور پاور جانی ہے، مطلب آئی پی ایم پر، میں ڈی سی انورٹر اے سی کے آؤٹ ڈور پی سی بی کی بات کر رہا ہوں، آئی پی ایم کے اوپر 310 وولٹ آ رہے ہیں. اگر یہ آ رہے ہیں، اب ہم مطلب جو ہے، اور پھر بھی سرکٹ کام نہیں کر رہا ہے، اب ہم اس کو ٹربل شوٹ کریں گے، اور یہ ٹربل شوٹ ہم کریں گے اس کے سروس مینول کے حساب سے. اس کا سروس مینول کیا کہتا ہے؟ سروس مینولز میں عام طور پر بہت سارے ٹیسٹ پوائنٹ دیے ہوئے ہوتے ہیں. وہ ٹیسٹ پوائنٹس پر ہم مطلب جو ہے وہ سگنل بھی چیک کر سکتے ہیں، وولٹیجز بھی چیک کر سکتے ہیں. اگر یہ سارے ہم مطلب 1 بائی 1 کر کے چیک کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی ہمیں اس کا فالٹ مل جائے گا اور ہم اس کو ریپیئر کر لیں گے. ٹھیک ہے جناب، آگے بڑھتے ہیں. ایک تھم رول میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں. یہ صرف تھم رول ہی ہے، یہ یاد رکھیں، یہ کوئی مطلب بہت بڑا فیکٹ نہیں میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ تھم رول یہ ہے کہ پاور سپلائی ہمیشہ سٹارٹ سے اینڈ کی طرف ریپیئر کی جاتی ہے. مثلا ایک پاور سپلائی ہے، ہم اس کو اے سی سے شروع کریں گے، اے سی ان پٹ سے، پھر ڈی سی آؤٹ پٹ وولٹیجز تک جائیں گے. لیکن اگر کوئی اور سرکٹ ہے، پاور سپلائی آپ نے چیک کر لی، ٹھیک ہے، اب ہم اینڈ سے سٹارٹ کی طرف اس کو ریپیئر کریں گے. اس کو سرکٹ جو ہے واقعی وہ اس کا فنکشن دیکھیں گے کیا ہے، فنکشن کے حساب سے اس کو اینڈ سے سٹارٹ کی طرف آئیں گے ہم. اور اگر اینڈ پر کوئی پاور ایمپلیفائر لگا ہوا ہے، کوئی پاور کمپوننٹ لگا ہوا ہے، کوئی آئی جی بی ٹی لگا ہوا ہے، تو وہاں سے چیک کریں گے. چیک کرتے ہوئے ہم واپس آئیں گے کنٹرولر کی طرف. ٹھیک ہے، یہ ایک تھم رول ہے جو میں نے آپ سے شیئر کیا ہے. مجھے امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. زید صاحب، آپ کے لیے خاص طور پر یہ ویڈیو ہے، مجھے امید ہے آپ کو پسند آئے گی. اس کو لائک کر دیجئے، شیئر کیجئے دوسروں کے ساتھ، علم کو پھیلانے میں میری مدد کیجئے. اور یہ علم آپ اس طریقے سے پھیلا سکتے ہیں کہ آپ اس کو سبسکرائب کر لیں چینل کو، اور اس کو میکسیمم لوگوں تک اس کو شیئر کر دیں دوسروں کے ساتھ.
اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی، اس وقت تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔